انشاءاللہ بہت جلدی جلدی، صرف چار پانچ شعر کی زحمت ہے، اس سے پہلے ایک قطع پیش کر رہا ہوں، دیکھ لیجیے گا مولا کائنات کے حال حوالے سے ایک پیغام ہے اس میں، خدا کرے یہ پیغام آپ حضرات کے دلوں تک اتر جائے، کہ تمام رات یہی کشمکش رہی آصف، تمام رات نذیر بھائی، تمام رات یہی کشمکش رہی آصف، علی کو جشن ولادت پہ کیسا تحفہ دوں، علی کو جشن ولادت پہ کیسا تحفہ دوں، اور سحر کے ہوتے ہی یاد آ گئی علی کی پسند، کسی یتیم کو اچھا لباس پہنا دوں، کسی یتیم کو اچھا لباس پہنا دوں، کسی یتیم کو اچھا لباس پہنا دوں۔ آئیے حضرات، ابھی نیر بھائی نے اس سے پہلے چار مصرے پڑھے تھے، پھر اسی سے مجھ کو ردیف قافیہ مل گیا، اور بس چار پانچ شعر انشاءاللہ جلدی جلدی رحمت تمام ہے، کہ دیکھیے گا مطلب پیش کر رہا ہوں نذیر بھائی، کہ کبھی احمد نکلتے ہیں کبھی حیدر نکلتے ہیں، کبھی احمد نکلتے ہیں کبھی حیدر نکلتے ہیں، کبھی احمد نکلتے ہیں کبھی حیدر نکلتے ہیں، ارے خزانے سے ابو طالب کے یہ گوہر نکلتے ہیں، خزانے سے ابو طالب کے یہ گوہر نکلتے ہیں، خزانے سے ابو طالب کے یہ گوہر نکلتے ہیں۔ شعر دیکھیے گا، کہ انہی کے جام سے دین خدا سیراب ہوتا ہے، انہی کے جام سے دین خدا سیراب ہوتا ہے، اور میں عرفاں کے دھارے صورت کوثر نکلتے ہیں، میں عرفاں کے دھارے صورت کوثر نکلتے ہیں۔ نیر بھائی شعر دیکھیے گا، پیش کر رہا ہوں، کہ شبیہ مصطفیٰ کو، شبیہ مصطفیٰ کی دین کو ہوتی ہے جب حاجت، نذیر بھائی، شبیہ مصطفیٰ کی دین کو ہوتی ہے جب حاجت، انہی کے نسل سے ہم شکل پیغمبر نکلتے ہیں، انہی کی نسل سے، انہی کی نسل سے ہم شکل پیغمبر نکلتے ہیں، انہی کی نسل سے ہم شکل پیغمبر نکلتے ہیں، اور رہے جو مبتلا شک میں ابو طالب کے ایما پر، رہے جو مبتلا شک میں ابو طالب کے ایما پر، وہی مردود بن کے برسر محشر نکلتے ہیں، وہی مردود بن کے برسر محشر نکلتے ہیں۔ آخری شعر دیکھیے حضرات، کہ نہ جانے کیسوں کیسوں کو بنایا آپ نے نائک، ذاکر نائک، نہ جانے کیسے کیسوں کو بنایا آپ نے نائک، ارے جنہیں ہیرا سمجھتے ہو وہی پتھر نکلتے ہیں، جنہیں ہیرا سمجھتے ہو وہی پتھر نکلتے ہیں، جنہیں ہیرا سمجھتے ہو وہی